बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से और दरूद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम। प्यारे दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि गुज़िश्ता दिनों हमने एक पेशन गोई की थी पामिस्ट्री के हिसाब से बिल गेट्स साहब की। बिल गेट्स साहब के हवाले से पेशन गोई की थी 18 अप्रैल को। 18 अप्रैल को हमने पेशन गोई की और वो पेशन गोई 6 मई को दुरुस्त हुई। हमारी जो वीडियो हमने वो लोड की थी, वो वीडियो का नाम था दुनिया का अमीर तरीन इंसान। दुनिया का अमीर तरीन इंसान, उसमें हमारी पेशन गोई थी कि बिल गेट जो हैं, इनका और इनकी बीवी का यानी जो सिलसिला है ये आगे मुझे चलता हुआ नज़र नहीं आता। बाकी आप वीडियो में देखें कि मैंने क्या कहा और अल्लाह के फ़ज़ल से ये सारा दुरुस्त हुआ। हालांकि कुछ लोगों का ख़्याल है कि ये गैबदानी है या कुछ ऐसा है, तो गैबदानी हम नहीं जानते। ये पामिस्ट्री है, दशशनासी है, ये साइंस और तजर्बों का इल्म है, ये कोई गैबदानी नहीं है। तो आएँ देखें पेशन गोई। फिर अगर हम इनकी मैरिज लाइन पर जाते हैं, इनकी शादी की लकीर पर जाते हैं, तो शादी की लकीर एक हाथ में 2 लकीरें बन रही हैं और एक हाथ में 1 लकीर बन रही है। एक हाथ में 2 लकीरें बन रही हैं और एक हाथ में 1 लकीर बन रही है। और जो ये 2 लकीरें बन रही हैं और 1 लकीर जो है ना, इसमें बिल्कुल यानी समझो कि ऐसे उलझी हुई है कि ये समझें कि वो ना चलने वाला सिलसिला, यानी मोहब्बत लिंक या शादी ये जो भी, वो ना चलने वाला सिलसिला। लेकिन दूसरा जो पीरियड है ये बहुत ज़्यादा गहरा और बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा भी अगर पूरी दुनिया में अगर हम देखें तो पूरी दुनिया में इनके बेहिसाब दोस्त हैं, बेहिसाब फ्रेंड हैं, क्योंकि उभारे ज़ोहरा ये जनी ऐसा है कि इसको खूबसूरत कोई भी चीज़ हो, कोई भी चीज़ खूबसूरत हो, इसको भाती है, इसको अच्छी लगती है। और ऐसे लोग अगर चाहें तो 4, 5, 8, 10 जितनी चाहें शादियां कर सकते हैं, क्योंकि शादी तो विल पावर और दूसरी दौलत से होती है, और ये दोनों चीज़ें इनके पास भरपूर तरीके से मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, जैसे कि आपने ये वीडियो देखी और इसमें जो बिल गेट के बारे में हमने कहा, 18 अप्रैल को हमने ये कहा था और 6 मई को ये ख़बर मंजर आम पे आ गई कि दोनों में अलहदगी हो गई। और हमने कहा था कि ये शादी चलने वाली शादी नहीं है, ठीक है। बाकी अगर ये चल रही है तो इनकी हिम्मत और कुव्वत से चल रही है, बहरहाल मुझे आगे चलती हुई नज़र नहीं आती। और दूसरा, बिल गेट्स साहब के हाथ में मैंने कहा था कि शादी की 2 लकीरें हैं। शादी की 2 लकीरें अगर ये करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि शादी होती है हमेशा पावर से शादी होती है, और पावर तो इनके पास है, अल्लाह ताला ने दी हुई पावर है। और इसके अलावा दौलत से शादी होती है, और दौलत भी इनके पास बेहिसाब दौलत है, ठीक है। तो इसके बारे में अगर हम ये कहें कि हमने कोई कमाल कर दिया या हमने कुछ अजीब कर दिया, ऐसा नहीं है। ये सब मेरे अल्लाह की रहमत है। इसी तरह जैसे कि नवाज़ शरीफ साहब के बारे में 99 में कहा था कि ये जेल जाएंगे, तो उस वक़्त कहा गया था कि नहीं, नवाज़ शरीफ साहब ने कहा था कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन क्या हुआ कि वो भी दुरुस्त हुई, और ये मेरे अल्लाह की मेहरबानी है और एहसान है हम जैसे गुनाहगारों और ख़ताकारों पे कि वो हमारी बात दुरुस्त हुई। उसके बाद 2007 और 8 की सियासत में बेनज़ीर का कोई किरदार नहीं होगा। ये पेशन गोई भी हमने की थी जो कराची के दीगर अखबारात में ये लग चुकी है, और वो अखबारात पढ़ने वाले उस खबर को पढ़ भी चुके हैं। इसके अलावा और बहुत सी ऐसी पेशन गोइयाँ जो दुरुस्त हुई, और ये सब मेरे अल्लाह की रहमत है। ये सिर्फ साइंस है और तजर्बों का इल्म है, ये कोई गैबदानी नहीं, ये अंदाज़े हैं, और अंदाज़े दुरुस्त भी हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप आसमान पे बादल देखते हैं और आप एक अंदाज़ा लगा लें कि ज़ोरदार बारिश होगी या नहीं होगी, अगर आपका अंदाज़ा दुरुस्त हो, ज़ोरदार बारिश हो जाए, तो आपको कोई कहे कि आप गैबदान हैं, तो ऐसा नहीं है। ये सिर्फ सब मेरे अल्लाह की रहमत है। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो आपने देखी, इसके साथ ही हमें इजाज़त दें। अब शुरू करते हैं सवाल और जवाब का सिलसिला। तमन्ना खान ने सवाल किया है नागपुर से कि मेरे हाथ में कोई अमीर बनने की लकीर है या नहीं। तमन्ना खान साहबा, आपके हाथ में लकीर जो है काफ़ी बड़ी और बेहतर लकीर है, जिसे हम किस्मत की लकीर कहते हैं। इसके अलावा आपके हाथ में कामयाबी की लकीर भी मौजूद है, और अल्लाह के फ़ज़ल से कामयाबी भी आपको मिलेगी। बहरहाल दिमाग की लकीर के ऊपर जजीरे की एक अलामत आ रही है, इसके लिए कोशिश किया करें कि हो सके तो सदका ज़रूर दें, ताकि परेशानी और मुश्किल ना आए आप पर।
رضیہ نے سوال کیا گجرا سے کہ شادی کب ہوگی اور کیسے رہے گی؟ آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے اس کے حساب سے 2022 میں شادی ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی، اور شادی کے بعد کی زندگی اللہ کے فضل سے اچھی اور بہتر ہوگی۔ ثاقب نے سوال کیا حیدرآباد سے کہ میری زندگی کے بارے میں بتائیں، میں بیمار رہتا ہوں، زندگی کی لکیر میری کیسی ہے؟ پیارے دوست، زندگی کی لکیر اگر ہم کہیں کہ آپ کے ہاتھ میں اچھی ہے تو زندگی کی لکیر تو اچھی نہیں ہے۔ بہرحال صحت کی لکیر آپ کے ہاتھ میں کچھ اچھی ہوتی جا رہی ہے۔ ضروری یہ ہے کہ کوشش کیا کریں کہ سورہ فاتحہ پابندی سے پڑھیں اور اس کے علاوہ صدقات دیا کریں، اللہ آپ پہ رحم کرے گا اور انشاءاللہ زندگی آپ کی لمبی ہوگی۔ 345 نے سوال کیا ہے کہ میری شادی لو میرج ہوئی تھی لیکن شوہر اب مجھے رکھنا نہیں چاہتا، طلاق دینا چاہتا ہے، یہ بتائیں کہ میری زندگی آگے کس طرح کی گزرے گی؟ دیکھیں، آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں ہیں اس کے حساب سے تو شادی والا پیریڈ مجھے دیرپا اور مضبوط نظر نہیں آتا۔ بہرحال کوشش کریں، آپ اپنی عادت اور اپنے مزاج کو بدل کر اپنے حالات کو بہتر کر سکتی ہیں، کیونکہ ایک تو ضد جو نا وہ آپ کے اندر بہت زیادہ ہے، ضد والا معاملہ یہ اثر بہت زیادہ آپ کے اندر پایا جاتا ہے۔ دوسرا، فوری کسی بھی کام میں جلد بازی کر کے بعد میں سوچتے ہو کہ میں نے اچھا کیا یا برا کیا، تو ان چیزوں سے اپنے آپ کو نکالیں اور کوشش کریں کہ درود ابراہیمی جو ہے وہ 3 تسمیہ پڑھ لیا کریں تاکہ اللہ کی آپ پر رحمت ہو اور آپ کی مشکلیں آسان ہوں۔ نعمان عباسی نے سوال کیا کراچی سے کہ جاب لگتی ہے اور لگ کر چھوٹ جاتی ہے، بتائیں میں کیا کروں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے سر کہ آپ کوشش کریں، آپ اپنا کاروبار کریں، کیونکہ آپ کے دماغ کی اور زندگی کی جو لکیریں ہیں یہ دونوں الگ الگ ہو کے چل رہی ہیں۔ ایسے لوگ کسی کے نہ متحد رہ سکتے ہیں نہ کسی کی غلامی میں رہ سکتے ہیں، ایسے لوگ اپنی مرضی کے خود مالک ہوتے ہیں۔ آپ کوشش کریں کوئی کاروبار کریں تو بہتری ہے، اس کے علاوہ اندرونی اور بیرونی بہت سی مخالفتوں کا آپ کو سامنا بھی ہے۔ بلال نے سوال کیا فیصل آباد سے کہ دوسری شادی کیسے رہے گی اور دوسری شادی سے میری اولادیں بھی ہیں کہ نہیں؟ بالکل، آپ کی دوسری شادی سے اللہ کے فضل سے 3 اولادوں کی لکیریں موجود ہیں، آگے چل کر مزید لکیریں بن سکتی ہیں، اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ میری نے سوال کیا انڈیا سے کہ نکاح ہو چکا ہے لیکن ابھی تک رخصتی نہیں ہوئی، لیکن ابھی سے میاں بیوی کے درمیان جھگڑا رہتا ہے، آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں، آپ کے ہاتھ میں جو دماغ کی لکیر ہے اور زندگی کی لکیر ہے یہ دونوں الگ الگ ہو کے چل رہی ہیں۔ الگ الگ ہو کے چلنے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ایسی جو خواتین ہوتی ہیں یا ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں وہ خود کماتی ہیں اور خود اپنے اخراجات پورے کرتی ہیں، ٹھیک ہے؟ کسی کے متحد رہنا ہے، کسی کی غلامی میں رہنا یا کسی کے کنٹرول میں رہنا ان کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ آپ کے ہاتھ میں جو ابھار زورہ ہے وہ کافی ابھرا ہوا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ کسی کام میں جلد بازی نہ کریں اور ہر کام تحمل مزاجی سے کریں، باقی ازدواجی زندگی بھی آپ کی اسی طرح کی رہے گی اگر یہاں ہی شادی ہوئی جہاں پہ نکاح ہو چکا ہے تو۔ فاطمہ رانی نے سوال کیا سیالکوٹ سے کہ میری شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی؟ فاطمہ رانی صاحبہ، آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور آپ کی شادی اللہ کے فضل سے کامیاب ہوگی اور شادی 2022 کے آخر میں ہوگی۔ ایم حسنین نے سوال کیا ہے بھاولپور سے کہ میری لک لائن کیسی ہے اور پیسہ میرے پاس آئے گا یا نہیں؟ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اللہ کے فضل سے اچھی ہے، آنے والے وقت میں آپ کے حالات اللہ کے فضل سے بہت بہتر اور بہت اچھے ہو جائیں گے۔ آپ کوشش کیا کریں کہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پابندی سے پڑھا کریں، انشاءاللہ اللہ کی رحمت ہوگی۔ کوثر عباس شاہ نے سوال کیا ہے بکھر سے کہ یہ بتائیں کہ کوئی موکل میں اپنے تابع کر سکتا ہوں یا نہیں؟ کوثر عباس شاہ صاحب، آپ کے ہاتھ میں جو لکیریں موجود ہیں اس کے حساب سے آپ کی فقیری خاندانی ایک سلسلہ ہے، آپ بالکل کوشش کریں تو دنیا کا ہر کام کر سکتے ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی صلاحیتوں سے نوازا ہے۔ آپ کوشش کیا کریں کہ سورہ فاتحہ پابندی سے پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی دلی مرادیں پوری ہوں گی۔ مقدس نے سوال کیا ڈسکا سے کہ مجھے اسکن کی پرابلم ہے، یہ بتائیں کہ میں آگے ٹھیک ہو جاؤں گی یا نہیں؟ دیکھیں مقدس صاحبہ، آپ کسی اچھے ڈاکٹر کو چیک اپ کروا لیں تو اللہ کے فضل سے
جتنی بیماریاں ہوتی ہیں نا اس سے کہیں زیادہ ادویات ہوتی ہیں. تو آپ کوشش کریں کہ کسی اچھے ڈاکٹر سے ملیں اور اچھے ڈاکٹر سے مشورہ کریں. انشاءاللہ بالکل آپ ٹھیک ہوں گی اور بالکل اچھی ہو جائیں گی اللہ کے فضل سے. اقرا نے سوال کیا ہے رحیم یار خان سے کہ شادی کب ہوگی اور شادی کیسے رہے گی. آپ کی شادی انشاءاللہ العزیز 2022 کے درمیان میں ہوگی اور شادی کے بعد کی زندگی اللہ کے فضل سے بہت اچھی اور بہتر رہے گی. حمزہ نے سوال کیا جہلم سے کہ شادی شدہ زندگی کیسے گزرے گی. پیارے دوست، اس سے پہلے بھی آپ کی قسمت اللہ کے فضل سے بہت اچھی ہے اور آپ کی زندگی بہت اچھی گزر رہی ہے اور شادی کے بعد بھی اللہ کے فضل سے بہت بہتر اور بہت اچھی رہے گی. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.